दूसरा बाब 26 हिंदनियाँ। जूं जूं मैं छुरी तेज किए जा रहा था तू मेरा दिल बैठा जा रहा था। ख्याल आता ये मैं क्या कर रहा हूँ। एक बेबस निहत्थे लाला के पेट में छुरी फूंकना बहादुरी का काम नहीं। मुसलमान तो जहाद करता है, मैदान में खड़ा होकर लड़ता है, चिट्ठी में छुपे हुए हिंदू को छुरा नहीं मारता। फिर मेरी निगाह में काला संदूक उभरता और अनजाने में छुरी तेज करने का अमल तेज तर हो जाता। दरवाज़ा ज़ोर से बजा। मेरे हाथ से छुरी गिर गई। घबराकर उठ बैठा। कहीं पुलिस तो नहीं आ गई। शायद उन्हें लाला और काले संदूक की खबर मिल गई हो। मैंने छुरी को शेल्फ पर बतरों में छुपा दिया और नीचे उतर गया। दरवाज़ा खोला तो सामने अशफाक हुसैन खड़ा था। तुम अशफाक हुसैन, तुम तो गुरदासपुर में थे, वहाँ से कैसे आए? कब आए? क्या अमृतसर के रास्ते से आए थे? मैंने पूछा। किसी वक्त बैठकर बताऊंगा, उसने जवाब दिया। बड़ी लंबी कहानी है। मैं तो क़यामत से गुजर कर आया हूँ। वहाँ के मुसलमानों पर क्या बीती याद आता है तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मैदे काम करना छोड़ देता है, दिल को धड़कन लग जाती है। अहमद बशीर भी बम्बई से आ गया है। अहमद बशीर आ गया है? कब आया? कैसे आया? कहाँ है? मुझे नहीं पता कैसे आया। मिलोगे तो पूछ लेना। पर वो है कहाँ? मैंने पूछा। एमनाबाद। जिस गाड़ी से वो आया था वो लाहौर नहीं रुकी थी, सीधी गुजरांवाले चली गई थी। उसने तुम्हें बुलाया है। क्यों बुलाया है? ज़रूरी काम है, अभी जाना है, मैं तुम्हें लेने आया हूँ। मेरे सामने काला संदूक मुअल्लिक हो गया। कल? मैंने कहा कल चलेंगे। कल जाना बेकार होगा, अशफाक हुसैन ने कहा। तुम्हें नहीं पता, ऊपर आओ ना, मैं तुम्हें बताऊं। मैं उसे सीधा बावर्ची खाने में ले गया। छुरी दिखाकर बोला, ये देखो ये। वो छुरी को देखकर हैरान ना हुआ। बोला, ये तो छुरी है। मैं इसे तेज़ कर रहा हूँ, मुझे साबित करना है कि मैं मुसलमान हूँ। उसे बात समझ में ना आई। मैंने पुरस्कार अंदाज से कहा, वो हिंदू है, रेलवे स्टेशन की एक टिट्टी में छुपा बैठा है। और मैं काले संदूक की बात करते करते रुक गया। और मैं आज रात ये छुरी उसके पेट में घोंप दूंगा। इशफाक हुसैन हंसने लगा। बोला, कल तुमने 10 हिंदुओं के पेट में छुरा घोंप देना। कल तुम 10 हिंदुओं के पेट में छुरा घोंप देना, 10, 20, 50 जितने चाहो। एमनाबाद में मैं तुम्हें कुल्हाड़ी दूंगा, ब्लेड की तरह काटने वाली, और जितना सोना चाहो लूट लेना। एमनाबाद के हिंदुओं को लूटना है क्या? मैंने पूछा। वो करीब तर हो गया। नहीं, उसने सरगोशी की। वहाँ अब कोई हिंदू नहीं रहा। कल एमनाबाद से हिंदू रिफ्यूजी गाड़ी गुजर रही है। बड़े स्टेशनों पर कुछ नहीं हो सकता, वहाँ फ़ौज मौजूद होती है। गुजरांवाला के लोगों ने एमनाबाद को खबरदार कर दिया है कि गाड़ी लाहौर न पहुँचे। एमनाबाद की इज्जत का सवाल है। अगर हम गाड़ी को रोक ना सके तो मुंह दिखाने के काबिल ना रहेंगे। गुजरांवाला के लोग ताने देंगे। तो ये बात है। हिंदुओं ने मुसलमानों की कई रिफ्यूजी गाड़ियाँ काटी हैं। अम्बाले, लुधियाने, ब्यास, अमृतसर, अटारी। हमें इंतकाम लेना है। चलो, मैं तुम्हें लेने आया हूँ। अहमद बशीर तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। मैं सोच में पड़ गया। लेकिन वो काला संदूक? अनजाने में मेरे मुंह से निकल गया। कौन सा काला संदूक? उसने पूछा। मैं घबरा गया, लेकिन अब बात कह देने के सिवा चारा ना था। लाला का काला संदूक। मैंने उसे सारी बात सुनानी चाहिए, लेकिन उसने मेरी बात काट दी। बोला, रिफ्यूजी गाड़ी में बहुत से काले संदूक मिल जाएंगे। चलो, अब वक्त ज़ाया ना करो। एमनाबाद की शेखानियाँ। एमनाबाद लाहौर से 32 मील दूर वाक़ है, जो मुग़लों के ज़माने का कस्बा है, जहाँ दूसरे इलाकों के लोगों के अलावा 2 कौमें आबाद हैं। एक तो हिंदू दीवान थे, जिनके जद्दे अमजद महाराजा रंजीत सिंह के ख़जानची थे। जब गुलाब सिंह ने अंग्रेज़ों से कश्मीर ख़रीदा था तो रकम दीवानों से कर्ज लेकर अदा की थी। मशहूर था कि दीवानों के तहखाने सोने की ईंटों से भरे हुए हैं। दीवान पुराने रईस थे, मुग़लई ठाठ से रहते थे, ख़ुद भी हसीनो जमील थे और जमालियात की हिस्स रखते थे।
دوسری قوم شیخوں کی تھی جو نو مسلم تھے۔ ان کا پیشہ چھوٹا کاروبار تھا، دکانداری، پھیری، ریڑھی۔ وہ کٹر مسلمان تھے، سادگی سے زندگی بسر کرتے تھے، اچھا کھاتے تھے، باتیں کرنا ان کا مشغلہ تھا۔ ان کی باتیں بڑی جاذب تھیں، محنت سے روپیہ کماتے اور احتیاط سے خرچ کرتے۔ بیوی ان کی واحد کمزوری تھی، انہوں نے ہمیشہ سے بیوی کے سامنے سر تسلیم خم کر رکھا تھا، اسی وجہ سے ایمن آباد پر شیخانیاں راج کرتی تھیں۔ شیخانیوں کی چار ایک خصوصیات تھیں۔ وہ شکل تھیں، اچھی پوشاک پہنتی تھیں، سگھڑ تھیں، پکانے کے فن میں ماہر تھیں۔ انہیں بننے سنورنے کا شوق تھا، بن سنور کر وہ میاں کو سرنگوں رکھنے کے رموز میں مشاق تھیں۔ اسی وجہ سے ایمن آباد میں شیخانیوں کی چلتی تھی۔ جب ایمن آباد پہنچے تو شیخوں اور شیخانیوں کی آپس میں ٹھنی ہوئی تھی۔ اسی ایک طرف شیخانیاں حالات حاضرہ پر تبصرہ کر رہی تھیں، دوسری طرف شیخوں کے نوجوان لڑکے پلاننگ میں مصروف تھے۔ تیسری رات قصبے کا واحد رئیس نوبہار عمر رسیدہ شیخوں کی محفل لگائے بیٹھا تھا۔ ریفیوجی ٹرین کی خبر سن کر شیخانیاں مشتعل تھیں۔ ان کا متفقہ فیصلہ تھا کہ ریفیوجی ٹرین پر حملہ نہیں ہوگا۔ یہ خواہ کی کاٹ پیٹ کرنا، چاہے وہ کافر ہیں، چاہے انہوں نے مسلمانوں کے خون کی ہولی کھیلی ہے، پر بہن ہم اپنے ہاتھ خون سے کیوں رنگیں؟ بالکل ہمیں اللہ کو جواب دینا ہے۔ اگر بدلہ ہی لینا ہے تو گجرانوالہ کے لوگ لیں، لاہور والے لیں، ایمن آباد والے کیوں گناہ گار بنے؟ اللہ تیرا بھلا کرے بہن۔ میں کہتی ہوں لڑکیوں، ایک بات پلے باندھ لو کہ ایمن آباد کے شیخ تو حملہ نہیں کریں گے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ کیسے نہیں کریں گے ماسی سردارہ؟ وہ تو سمدو کے احاطے میں بیٹھے کلہاڑیاں تیز کر رہے ہیں۔ میں کہتی ہوں ہم سب اپنے اپنے گھر کا ذمہ لیں۔ اے بہن، اپنے اپنے میاں کا ذمہ تو ہم لے لیں گی، لیکن جو ان لڑکوں کا ذمہ دار کون لے گا؟ ان لڑکوں کا ذمہ داری کون لے گا؟ اس پر سب ہنس دیں۔ بات کا مفہوم سامنے آ گیا۔ اپنی طاقت کا احساس نسوں میں خون دوڑا دیتا ہے، گال گلال ہو جاتے ہیں۔ پھر ماں برکتیں کہتی، آخر ہم نے ہندو دیوانوں کو بھی بچا لیا تھا، یاد ہے؟ وہ تو مشکل کام تھا، گاڑی کو بچانا ویسے مشکل تو نہیں۔ ماں برکتیں سچ کہتی تھی، اگر شیخانیاں ایکا کر کے مزاحمت نہ کرتی تو کوئی دیوان زندہ سلامت ایمن آباد سے باہر نہ نکلتا۔ دیوان، اس بات کو زیادہ دن نہیں گزرے تھے، دیوانوں کی کئی ایک لڑکیاں لاہور کے کالجوں میں زیر تعلیم تھیں۔ دیوان چمن لال نے حالات کا رخ دیکھ کر بیٹی کو خط لکھا کہ لاہور میں رہنا خطرے سے خالی نہیں، اس لیے فوراً ایمن آباد پہنچ جاؤ۔ دیوان ایمن آباد کو محفوظ جگہ سمجھتے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ علاقے کے لوگ کبھی ان پر ہاتھ اٹھانے کی جرات نہیں کریں گے، اور اگر کریں بھی تو دیوانوں کے محل نما مکانات قلعوں کی طرح مضبوط تھے، اسلحے کی کمی نہ تھی۔ اسی وجہ سے ایمن آباد کو چھوڑ کر جانے کا انہوں نے پروگرام نہ بنایا تھا۔ علاقے کے مسلمان دیوانوں کے قرض دار تھے، ان میں بڑے زمیندار بھی شامل تھے۔ سود پر قرض دینا ان کے کاروبار کا ایک حصہ تھا۔ بہرحال دیوان چمن لال نے اپنی بیٹی شکنتلا کو لاہور سے بلا بھیجا۔ خط لکھنے کے بعد انہوں نے محسوس کیا کہ لڑکی کو اکیلے سفر کرنا مناسب نہیں، اس لیے اپنے چھوٹے بیٹے کرشن کو لاہور بھیج دیا کہ شکنتلا کو حفاظت سے لے آئے۔ اگلے روز انہوں نے اپنے نوکر کو اسٹیشن پر بھیج دیا تاکہ انہیں ریسکیو کر لے۔ سارا دن چمن لال انتظار کرتے رہے، نہ شکنتلا، نہ کرشن اور نہ ہی نوکر پہنچا۔ شام کو تانگے والوں نے شور مچا دیا کہ پل کے نیچے 3 لاشیں پڑی ہیں۔ یہ سن کے دیوانوں کے ہوش اڑ گئے۔ ادھر شیخانیاں اکٹھی ہو گئیں، انہوں نے شیخوں سے پوچھ گچھ کی، انہیں کچھ علم نہ تھا۔ اس پہ شیخانیاں غصے میں آ گئیں۔ ایمن آباد میں کچھ ہوا اور شیخوں کو کچھ علم نہ ہو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آئندہ سے ایسا نہیں ہوگا۔ انہوں نے اعلان کر دیا کہ اگر کسی نے دیوانوں پر انگلی اٹھائی تو اس کا حقہ پانی بند کر دیا جائے گا۔ شیخوں کو علم تھا کہ حقہ پانی بند کرنے کا مفہوم کیا ہے، وہ ڈر گئے۔ انہوں نے بھرے بازار میں اعلان کر دیا کہ خبردار کسی نے دیوانوں پر ہاتھ اٹھایا تو اسے ایمن آباد سے بے عزت کر کے باہر نکال دیا جائے گا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ تمام دیوان بخیریت و عافیت ایمن آباد چھوڑ کر باہر چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد لٹیروں نے دیوانوں کے محلے پر ہلہ بول دیا۔ چند ہی گھنٹوں میں ایمن آباد کی گلیاں دیوانوں کے کاٹ کباڑ سے بھری ہوئی تھی۔ بوسیدہ ریشمی رضائیاں، ہاتھ کے ہودے، میزیں، کرسیاں، پلنگ
پیڑے صوفے، قالین، تصویریں، کتابیں. ادھر نوبہار کی حویلی سے بڑے بوڑھوں کا اکٹھ ہو رہا تھا. بڑے بوڑھے گاڑی پر حملہ کے خلاف تھے. نوبہار بظاہر ان کی ہاں میں ہاں ملا رہا تھا، لیکن در پردہ گاڑی پر حملے کے حق میں تھا. اس کا کہنا تھا اگرچہ گاڑی پہ حملہ کرنا بری بات ہے، پر امن آباد کی عزت کا سوال ہے. وہ کاٹ پیٹ کے خلاف تھا، لیکن لوٹ کے حق میں تھا. نوجوان